आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यकम मुहर्रम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत का दिन है। हज़रत उमर जब दुनिया से रुखसत होने लगे, यानी जब उनकी शहादत का टाइम आ गया, तो उन पर 80 दिनार कर्ज था। 22 लाख मुरब्बे का हुक्मरान और अपने बेटे से कहने लगा, ऐ मेरे बेटे, कोशिश करना तेरे खानदान वाले मिलकर मेरा कर्जा उतार दे, मेरी कब्र पर बोझ ना रहे। अगर खानदान वाले मदद ना करें तो मेरे दोस्तों से मदद मांगना, अगर वो भी मदद ना करें तो हज़रत अली से बात करना। हज़रत उमर जब दुनिया से जाने लगे तो ये कह कर गए, मेरे बच्चों को हुकूमत के मशवरे में शामिल न करना। इतना बड़ा शख्स इतना बड़ा रंग देकर यकम मुहर्रम से दुनिया से रुखसत हो गया, और जब जाने लगे तो अपने बेटे से कहने लगे, अम्मा आशा से जाकर कहो कि मेरा दिल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजे में दफन होने को करता है। एक ही कब्र की वहां बस जगह थी। जब हजरत आशा के पास गए उनके बेटे और कहा उमर को कि मेरे बाप उमर को जख्म लग गया है, हालत इतनी परेशानी वाली है कि वो कहते हैं कि अगर अम्मा आशा रज़ी अल्लाह अन्हु इजाजत दें तो मेरी कब्र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में बना दी जाए। हज़रत अम्मा आशा ने कहा कि एक ही कब्र की जगह है, वो मैं कैसे दे सकती हूँ। और आगे से अम्मा आशा रोना शुरू कर दिया और कहा कि मैंने हज़रत उमर को अपनी कब्र की जगह दी। हज़रत उमर ने कमाल ही इतना बड़ा किया है कि जाओ उमर को मैंने जगह दे दी। गुम्मत खजरा में जो भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पड़ेगा और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु पर दरूद पड़ेगा, वो तुम पर भी दरूद भेजेगा। सुबहान अल्लाह। ये देखें, ये शान थी हजरत उमर फारूक की। और हमारी अम्मा आशा देखें कि अपनी कब्र की जगह हजरत उमर फारूक को दे दी। ये अल्लाह ताला का निज़ाम था। वहाँ हजरत उमर फारूक ने ही दफन होना था। तो फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि मेरे उमर फारूक कितने अच्छे काम करते रहे। अपने घर वालों, बीवी बच्चों के लिए कुछ नहीं सोचा। सारा वक़्फ़ अपनी जिंदगी का जितना टाइम था अल्लाह ताला की राह में गुजारा। फिर देखें कि हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की मैयत तख्त पर रखी गई तो लोग उनके इर्द गिर्द जमा हो गए। जो लोग दुआएं कर रहे थे और उमर फारूक की तारीफें कर रहे थे, इन पर नज़ूल रहमत की दुआएं कर रहे थे। ये जनाजा उठाए जाने से पहले की बात है, इन लोगों में से मैं भी मौजूद था। किसी शख्स ने मेरे पीछे से मेरे कंधे पकड़े और मैं घबरा गया। मैंने मुड़कर देखा तो हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु थे। उन्होंने हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के लिए रहमत की दुआ की और बोले, ऐ उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु, आपके बाद कोई ऐसा शख्स नहीं जिसके बारे में मुझे ये बात पसंद हो कि मैं इसे जैसे नामा अमाल के हमवार अल्लाह ताला की बारगाह में हाजिर हो जाऊं। अल्लाह ताला की कसम, मुझे यकीन है कि अल्लाह ताला आपको आपके दोनों साथियों यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के हमवार रखेगा। मैंने कई मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है कि मैं अबू बकर और उमर आए,
अबू बकर और उमर के साथ मैं दाखिल हुआ। मैं अबू बकर उमर निकले, यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों का जिक्र अपने साथ किया। इसलिए मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला कब्र और आखिरत में भी आपको इन दोनों के साथ, आप दोनों को उनके साथ रखेगा। देखें, ये हज़रत उमर की शान है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चारों सहाबियों से बहुत प्यार किया। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह हो, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह हो, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह हो और हज़रत अली रज़ी अल्लाह से। हज़रत उमर नबी अकरम के यहाँ अंदर आने की इजाज़त मांग रहे थे। एक दफ़ा हज़रत उमर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए और अंदर आने की इजाज़त मांग रहे थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ कुरैशी ख़वातीन मौजूद थी जो बुलंद आवाज़ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बातें कर रही थी। जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ने इजाज़त मांगी तो वो औरतें उठकर पर्दे की ओर में चली गई। कि देखें कि पहले तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो बातें कर रही हैं कि जैसे ही उन्होंने हज़रत उमर की आवाज़ सुनी तो वो पर्दे की ओर में चली गई। कि ये देखें कि कितना दबदबा हज़रत उमर फ़ारूक की आवाज़ में था। कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर कहीं हज़रत उमर फ़ारूक जा रहे होते ना तो रास्ते में अगर शैतान उसी रास्ते से आ रहा है तो जब शैतान देखता ना कि हुज़रत उमर फ़ारूक आ रहे हैं तो वो अपना रास्ता तब्दील कर लेता था। इतना दबदबाव था, इतना गुस्से वाले थे, मगर ईमान वालों के साथ गुस्से वाले नहीं थे। ईमान वालों के साथ बहुत नरम दिली के साथ रहते थे, मगर काफिरों के साथ, मुशरिकीन के साथ बहुत गुस्से वाले थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये हाल औरतों का देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा दिए और हज़रत उमर को अंदर आने की इजाज़त दे दी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला आपको हंसता मुस्कुराता रखे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास ये जो ख़वातीन मौजूद थी, मुझे वो बड़ी हैरत हो रही है कि जब उन्होंने तुम्हारी उमर आवाज़ सुनी तो फौरन उठकर पर्दे में चली गई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु बोले, ए अपनी जान की दुश्मनों के उन औरतों से बोले कि जो पर्दे में थी कि ए अपनी जान की दुश्मनों, तुम मुझसे डर रही हो। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं डरती। वो औरतें बोली, ऐसा ही है, आप तेज और सख्त मजाज के मालिक हैं, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नरम मजाज के मालिक हैं। ऐसा ही है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस जात की कसम जिसके दस्ते कुदरत में मेरी जान है, शैतान अगर किसी रास्ते में से तुम्हारे साथ को सामना हो जाए तो शैतान अपना रास्ता बदल ले। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। कि देखें, वो इतने मजाज सदके थे और ईमान वालों के साथ नरमी दिल के साथ पेश आते थे। अब देखें कि उन्होंने सबसे कम तनख्वाह लेने वाले हज़रत उमर फ़ारूक थे। उन्होंने सारी उम्र अपने लिए कुछ नहीं बनाया और अपने बच्चों के लिए कुछ नहीं बनाया। जब दुनिया से रुखसत होने लगे ना तो बीवी बच्चों ने कहा कि आपने हमारा कुछ नहीं सोचा, और खुद भी कहा तो फिर मगर बच्चों ने ये कहा कि हमने देखा है कि बहुत से हुक्मरान, जो बड़े बड़े हुक्मरान होते हैं ना, तो जब वो दुनिया से रुखसत हो जाते हैं ना तो उन्हें लोग गालियां देते हैं। तो अब्बा जान, हमने तो ये देखा है कि आप अभी दुनिया में हैं तो आप लोग आपके लिए दुआएं मांग रहे हैं। आपने इतने अच्छे काम किए दुनिया में। अब जब हज़रत उमर फ़ारूक रात को उठ कर गश्त किया करते थे, लोगों के हाल का पता लगाते थे, कहीं कोई भूखा तो नहीं सो गया, कहीं कोई भूखा तो नहीं सो गया। जब हज़रत उमर को खंजर लगा, वो
نماز کی حالت میں مسلے پر کھڑے تھے، مگر یہ نہیں پتا تھا کہ اللہ اکبر کہا ہے یا نہیں کہا، مگر صحابہ اکرام یہ ظاہر واضح طور پر بیان نہیں کر سکے، مگر یہ ہے کہ وہ نماز کی حالت میں کھڑے تھے اور ایک زنگ لگا خنجر کسی نے لگایا جس سے ان کی شہادت ہوئی، اور زخم اتنا زیادہ تھا کہ جسم انہوں نے کاٹ دیا۔ اور پھر دیکھیں کہ جب صحابہ اکرام کسی حکیم کو لینے گئے، جب حکیم کے پاس گئے، انہیں بتایا کہ حضرت عمر فاروق کا علاج کرنا ہے، آپ میرے ساتھ چلیں۔ جب وہ حکیم اس کے ساتھ آ رہا تھا اور حکیم نے کہا کہ میں تمہارے ساتھ نہیں جاؤں گا، میں واپس جا رہا ہوں، تو صحابہ اکرام نے کہا آپ واپس کیوں جا رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ عمر کا وصال ہو گیا۔ انہوں نے کہا آپ کو کیسے پتا چلا کہ عمر کا وصال ہو گیا؟ انہوں نے کہا کہ وہ دیکھو وہ بکری کسی کی فصل میں گھس گئی ہے اور اس کی فصل کھا رہی ہے، حالانکہ یہ بکری جو فصل کھا رہی ہے نا، وہ اس کے مالک کی بکری نہیں ہے، یہ کسی اور کی فصل کھا رہی ہے۔ اس سے مجھے پتا لگا کہ عمر فاروق شہادت نوش فرما گئے ہیں، کیونکہ جب تک وہ زندہ تھے کسی جانور کی بھی مجال نہیں تھی کہ وہ کسی کھیت میں گھس کر کسی کی فصل کھا لیتے۔ دیکھیں کہ جانور بھی ان کے بنائے ہوئے قانون کو توڑ نہیں سکتا تھا، اتنے اچھے اور اتنے ایماندار، ہر بات کو انہوں نے تول کے کرنا ہے اور ہر بات انہوں نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کرنی ہے۔ اب دیکھیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خواب میں خود کو جنت میں پایا۔ وہاں ایک محل پہلو میں ایک عورت وضو کر رہی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت کیا کہ یہ محل کس کا ہے؟ فرشتوں نے بتایا کہ یہ محل عمر بن خطاب کا محل ہے۔ مجھے عمر کی مزاج کی شدت یاد آئی تو میں واپس مڑ گیا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ رو پڑے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ خواب صبح سنائی۔ سارے صحابہ کرام بیٹھے ہوئے تھے اور حضرت عمر فاروق بھی وہاں بیٹھے ہوئے تھے، حضرت ابو ہریرہ بھی تھے۔ تو جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے یہ خواب سنی تو رو پڑے۔ ہم سب اس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے والد آپ پر قربان ہو، کیا میں آپ کے بارے میں شدت رکھوں گا؟ اور حضرت عمر فاروق جن کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا کر کے اپنے رب سے مانگا تھا، اے اللہ تعالیٰ مجھے عمر فاروق عطا فرما دے، تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا قبول کی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب حضرت حمزہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا ایمان لائے تھے تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی تھی کہ اللہ تعالیٰ ایک شیر تو میرے پاس آ گیا ہے حضرت حمزہ، تو اللہ تعالیٰ اب دوسرا شیر مجھے عطا فرما، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا قبول کی۔ اس وقت آپ حضرت عمر کی عمر 26 سال کی تھی۔ اب دیکھیں کہ یہ دعا اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا قبول کی۔ اس وقت بت پرستی تھی اور حضرت عمر کی عمر 26 سال تھی جب حضرت عمر نے یہ دیکھا تو اب یہ تو دین پھیلے جا رہا ہے کہ جب حضرت عمر ایمان لائے نا تو اس وقت صرف 48 بندے ایمان لائے تھے، 48 بندے ایمان لائے تھے حضرت حمزہ ڈال کر۔ جب حضرت عمر ایمان لائے وہ ایک کم 50 بندے ایمان لا چکے تھے۔ اور جب دیکھا نا حضرت عمر نے، اس نے کہا یہ تو بت پرستی ہماری ختم ہوئی جا رہی ہے، اور سخت دھوپ میں چلے جا رہے تھے اور اپنی حالت میں مست تھے اور گرمی بھی نہیں دیکھ رہے تھے۔ اب چلتے چلتے وہ وہاں آگے جب گئے نا تو انہیں ایک شخص ملا، اس نے کہا کہ اے عمر تم کہاں جا رہے ہو؟
اس نے کہا کہ میں نا آج جو دین کا بوٹا ہے نا میں نے اس کو کھیڑ دینا ہے. میں نے جو دین کا بوٹا بڑھ رہا ہے نا آہستہ آہستہ یہ تو ہماری بت پرستی ساری ختم ہو جائے گی. اب حضرت حمزہ بھی ایمان لے آئے تو وہ بڑی طاقتور تھے. اب کل کو پتہ نہیں کون کون ایمان لائے گا. اور میں نے یہ چراغ جو روشن ہو رہا ہے نا بڑا زیادہ میں نے اس کو ختم کر دینا, اس کو میں نے بجھا دینا. وہ بندہ بولا تو دین کو بجھانے جا رہا. حالانکہ وہ بندہ بھی چھپ کر ایمان لایا ہوا تھا مگر اس نے اپنے ایمان کو ظاہر نہیں کیا تھا. اب اس نے کہا تو دین کو بجھانے جا رہا ہے, دین کا بوٹا پھوٹنے جا رہا ہے. اب اپنے گھر میں تو ذرا جا کے دیکھ تمہارے گھر میں کیا ہو رہا ہے. کہہ رہا کیا ہو رہا ہے. اس نے کہا تیری بہن فاطمہ اور تیرا بہنوئی ایمان لا چکا ہے. تو اس نے کہا اچھا. ویسے ہی تلوار پکڑی ہوئی ننگی تلوار لے کر اپنی بہن کے گھر چلا گیا. جا کے اتنی زور سے دروازہ کھڑکایا اور انہیں پتا چل گیا. انہوں نے جب دروازے کی دہلیز سے دیکھا نا تو عمر کھڑا تھا تلوار لے کر. انہوں نے جلدی قرآن پاک کو چھپایا اور چھپا کر جب دروازہ کھولا تو حضرت عمر اندر داخل ہوتے ہی انہوں نے اپنے بہنوئی کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا, سر پھاڑ دیا, لہو لہان کر دیا. اور جب فاطمہ اس کی بہن آگے ہوئی نا اس نے کہا کہ اے عمر خطاب میں بھی تیری بہن ہوں, ہم نے ایمان کو قبول کر لیا ہے, ہم اپنے ایمان کا دامن کبھی نہیں چھوڑیں گے. اب جب اتنا انہیں مارا کیا پھر تھک ہار کے کہا تم کیا پڑھ رہے تھے, مجھے بھی تو دکھاؤ تم کیا پڑھ رہے تھے. جب انہوں نے کہا کہ ایسے نہیں ہم آپ کو پکڑا سکتے, آپ پہلے غسل کریں پھر آپ کو ہم قرآن پاک دیں گے. جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ نے غسل کیا اور غسل کر کے جیسے ہی قرآن پاک ہاتھ میں دیا اور ہاتھ کانپنا شروع ہو گئے اور آنکھوں سے آنسو نکلنا شروع ہو گئے. دراصل جب وہ وضو بنا رہے تھے نا اللہ تعالیٰ اس کی دل کو کالک کو دور کر دیا تھا. اللہ تعالیٰ نے جب قرآن پاک کو پڑھا اور تاہا سورت کو جب پڑھا تو اس کا ترجمہ یہ کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اے چوندوی کے چاند کے مانند میں نے تم پر قرآن پاک اس وجہ سے نازل نہیں کیا تاکہ تو مشقت میں پڑ جائے. جب یہ پڑھا تو قطاروں با قطار رونا شروع ہو گئے حضرت عمر. اور حضرت عمر نے فرمایا اے فاطمہ جس کی تم غلام بنی ہو کیا کبھی میں بھی اس کا غلام بنوں گا. تو انہوں نے کہا کیوں نہیں, کہا چلو مجھے لے چلو. جب وہاں گئے اور جب صحابہ کرام نے بتایا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہ حضرت عمر آ رہے ہیں تو عمر آ رہا ہے تو حضرت حمزہ نے کہا آنے دو, آج اس کی خیر نہیں ہے. جب وہ اندر آئے تو صحابہ کرام نے اس کے دونوں صحابہ نے اس کے کاندھوں سے پکڑ لیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا چھوڑ دو. جب اسے چھوڑا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب آیا. اس کے گلے میں جو صافہ پڑا ہوا تھا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں طرف سے اس کو کھینچا اور جب اس کو کھینچا تو اس کے دل میں نور و نور ایمان کا نور پھیل گیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے عمر اسلام لے آیا. جب انہوں نے یہ کہا تو حضرت عمر نے کہا اشہد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کیسے عطا فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شیخ. جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے فوراً دعا قبول کی. تو یہ کیا اب یہ جو فرقے اتنے زیادہ بن گئے ہیں, صحابہ کرام کو گالی نکالتے ہیں, عمر فاروق کو برا بھلا کہتے ہیں. عمر فاروق جیسا کوئی پیدا ہو کر تو دکھائے, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو جیسا دوست پیدا ہو کر دکھائے, حضرت علی جیسا رضی اللہ عنہ جیسا کوئی پیدا ہو کر دکھائے, حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ جیسا پیدا ہو کر تو دکھائے. چار یار حق تھے, حق پر تھے اور اللہ تعالیٰ نے دیکھے انہیں کتنی عزت دنیا میں بخشی اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے اچھا ٹھکانہ عطا فرمائے گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے بچوں کو بھی اللہ تعالیٰ ان کے راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکی کی ہدایت عطا فرمائے. الحمدللہ.